Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد. وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. واللعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. صلاة الله محمد. إشهد رب العزة إن الذين آمنوا، بشك ولوك جو إيمان لك آئے، وعمل الصالحات اور انہوں نے نیک کام انجام دیے. اولئک ہم خیر البریہ، یہی وہ لوگ ہیں کہ جو تمام مخلوقات میں سب سے بہتر ہیں. عزیزان گرامی، مسلسل آج یہ تیسری مجلس اسی آیت کے ذیل میں منعقد ہو رہی ہے. کل تک کی مجلسوں میں جو بات ہم نے عرض کی تھی وہ یہ کہ شیعت اہل بیت علیہ السلام کی ایجاد نہیں ہے، اور شیعت اسلام سے الگ ہٹ کے کوئی چیز بھی نہیں ہے. جو اسلام ہے وہی شیعت ہے، جو شیعت ہے وہی اسلام ہے. اور عزیزہ نگرانی، اگر رشتہ یہی ہے اسلام اور شیعت کے درمیان کہ جو اسلام ہے وہی شیعت ہے، جو شیعت ہے وہی اسلام ہے، تو شیعہ اس وقت تک انسان جو ہے وہ شیعہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مسلمان نہ ہو. یعنی وہ تمام چیزیں جو ہے جو اسلام کے اندر پائی جاتی ہیں وہ جب تک اس کے اندر نہیں پائی جائیں گی اس وقت تک وہ انسان شیعہ کہلائے کے مستحق جو ہے وہ نہیں ہے. عزیزہ نگرانی، شیعت کیا ہے، شیعت کی پہچان کیا ہے، شیعت کو کیسے جانیں، یہ ایک اہم موضوع ہے. اور دیکھیں یہ اہم ہمارے لیے اس لیے بھی ہے کہ بہت ممکن ہے کہ ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ شیعہ تصور کیے بیٹھے ہوں اور بعد میں پتہ چلے کہ اہل بیت ہمیں اپنا شیعہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، تو عزیزہ نگرانی کیا ہو. اور دیکھیے ایسے مرحلے جو ہے وہ ہمارے ساتھ آنے والے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ یہ ایسی صورتحال سے ہم دو چار ہونے والے نہیں ہیں. اس صورتحال سے ہم دو چار ہونے والے ہیں. قبر میں پہنچتے ہی جیسے ہی منکر نکیرا کے سوال کریں گے تیرا امام کون، تو اب عزیزہ نگرانی ہم جو جنہیں امام مانتے رہے ہیں ان کا اگر نام لیں گے اور وہ یہ کہہ دے کہ یہ ہمارا شیعہ ہی نہیں ہے، تو آپ تصور فرما لیجیے کہ ہمارے اوپر کیا گزرے گا، ہمارا کیا ہوگا.
قبر سے اٹھنے کے بعد عزیزان گرامی میدان حشر میں, میدان حشر میں وہ ہماری شفاعت ہی کے لیے تیار نہ ہو کہ تم ہماری شیعہ ہی نہیں. حساب و کتاب کے موقع کے اوپر وہ کوئی رعایت دلوانے کے لیے تیار ہی نہ ہو. جنت میں داخلے کے موقع کے اوپر وہ کوئی رعایت دینے کے لیے تیار ہی نہ ہو. تو پھر عزیزان گرامی ہمارے سامنے مسئلہ ہے, سنگین مسئلہ ہے. تو ایسا نہ ہو کہ ہم امیدیں لگائے بیٹھے ہوں اور ساری امیدوں کے اوپر پانی جو ہے وہ منکر نکیر آ کے جو ہے وہ پھیر دے. یہ بڑا حساس مسئلہ. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے, اہل بیت نے اگر ہر کس و ناقص کو شیعہ مان لیا ہوتا تو پھر ہمیں بھی کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں تھی. لیکن اہل بیت علیہ السلام سے جو روایات وارد ہیں, ہر کس و ناقص کو شیعہ نہیں مانا. جس نے بھی شیعہ کا دعویٰ کر دیا وہ اہل بیت نے اسے شیعہ نہیں مانا, بلکہ روایات اتنی سخت ہے اس سلسلے میں کہ لوگ دروازے پہ کھڑے ہوئے ہیں اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے شیعہ, اور امام فرمانے کہ نہیں تم ہمارے شیعہ نہیں ہو. یعنی واقعی اتنا سخت رویہ اہل بیت علیہ السلام کا. دیکھیے, آپ اسلام کے متعلق کوئی بھی دعویٰ کر دے, ہمیں لا الہ الا اللہ کہتا ہوا نظر آ جائے یا مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, ہم اس کا اسلام قبول کرنا ہے. اب پیغمبر اسلام کی اس طرح کی تاکیدات تھی کہ میدان جنگ میں بھی اگر کوئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ دے تو بس اسے مسلمان سمجھو. لیکن شیعت کے سلسلے میں, شیعت کے سلسلے میں اہل بیت علیہ السلام ہر کس و ناقص کو شیعہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب دیکھیں, ایک سوال بہرحال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی سختی شیعہ اہل بیت علیہ السلام کیوں برت رہے ہیں؟ اسلام کے سلسلے میں پیغمبر اسلام نے فرما دیا کہ جو اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرے اس کے دعوے کو جو ہے وہ مان لیا جائے, اب تحقیق کی ضرورت نہیں ہے. بازار میں پہنچتے ہیں اور عزیزان گرامی, آپ کھانے پینے کی کوئی چیز خرید رہے ہیں, وہ کہہ رہا ہے میں مسلمان ہوں بس کافی. آپ کو تحقیق کی اور جستجو کی جو ہے وہ بہت کوئی ضرورت نہیں ہے. تو اسلام وہ ہے کہ جس کا دعویٰ کیا جائے اور ہمیں فوری طور کے اوپر قبول کر لینا چاہیے. ہاں, ایمان کے متعلق ایسا نہیں ہے. قرآن مجید بھی وہ موجود ہے کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایمان لے آئے, ان سے کہو کہ یہ ایمان نہیں لائے, ایمان تو ان کے دلوں کے اندر داخل بھی نہیں ہوا ہے, بلکہ یہ کہے کہ ہم نے اسلام قبول کیا. ہم نے صرف اسلام قبول کیا ہے, ایمان قبول نہیں کیا, ایمان نہیں لائے, کیونکہ ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا. تو وزیر نگرانی, اسلام اور ایمان کے درمیان فرق کیا ہے؟ اسلام زبانی اقرار کا نام ہے اور ایمان جو ہے وہ دل سے قبول کرنے کا نام ہے. پھر عزیزہ نے کہہ رہا کہ شیعت کیا ہے؟ عزیزہ نے کہہ رہا کہ شیعت کیا ہے, اسے جو ہے وہ ایمان نے جو شیعت کی تعریف کیا ہے کہ وہ شخص ہمارا شیعہ نہیں ہے کہ جو ادعا کر رہا ہو, دعویٰ کر رہا ہو اور ہمارے اعمال کی اور ہمارے آثار کی مخالفت کر رہا ہو. یعنی کیا مطلب ہوا؟ اعمال کی مخالفت, آثار کی مخالفت, یعنی عملی طور کے اوپر اعمال سے جو ہے وہ شیعہ ثابت ہوگی. تو عزیزان گرامی, تینوں چیزوں کے درمیان فرق کیا ہوا؟ فرق یہ ہوا, زبان سے اقرار کا نام اسلام ہے, دل سے اقرار کا نام ایمان ہے, اور شیعت عمل کر کے دکھانے کا نام شیعت ہے. صلوات پڑھیے محمد والے. تو بہرحال اہل بیت علیہ السلام نے ہر کس و ناقص کو شیعہ نہیں مانا, اور اس سلسلے میں دیکھیے سختی بڑھتی ہے. تو یہ آپ سے ملاقات کے لیے کوئی انسان آئے اور وہ آنے کے بعد کہے کہ میں آپ کا ہمدرد ہوں, آپ کا مخلص ہوں,
اور آپ جانتے ہو کہ یہ ہمارا مخلص نہیں ہے لیکن پھر بھی آپ کچھ نہیں کہتے. ٹھیک ہے, کہہ رہا ہے ایک شخص کہنے دیجیے. لیکن اہل بیت علیہ السلام اس طرح کی رواداری بھی جو ہے وہ یہاں نہیں کر رہے, وہ کہہ رہے ہیں ہم آپ کے شیعہ ہیں. امام فرمانے کہ نہیں تم ہمارے شیعہ نہیں ہو. تو یہ کیوں بھائی, کچھ تو اہل بیت علیہ السلام کے آپ اخلاق کو اگر ملاحظہ فرمائیے تو اخلاق میں نرمی ہی نرمی ہے, لطافت ہی لطافت ہے, رحم و کرم ہی کرم ہے. اور پیغمبر اسلام کی سیرت سے الگ ہٹ کے اہل بیت کی سیرت تھوڑی ہے. جس پیغمبر کی سیرت ہے رحمت للعالمین بنا کے بھیجے گئے ہیں, لہذا ہر عمل جو ہے وہ رحمت کے دائرے کے اندر ہے, رحمت للعالمین ہونے کی حیثیت میں ہے. تو یہ اہل بیت اتنا سخت کیوں ہو رہے ہیں؟ ایک سوال ہے اپنی جگہ کے اوپر, اہم سوال ہے. اور دیکھیں یہ سوال ایسا ہے کہ آج ہی نہیں بلکہ آنے والا زمانہ آنے دیجئے کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ آنے والے امام کے اوپر اعتراض کریں گے جس وقت امام جو ہے وہ احکام اسلامیہ کو پیادہ کریں گے. کہ صاحب یہ تو بہرحال میری سنی ہوئی روایت ہے, بہرحال میری نظر میں نہیں ہے اس وقت, کہ یہ تو سید ہی نہیں معلوم ہوتا. اگر سید ہوتے تو کچھ تو رحم کا مادہ ہوتا ہے ان کے اندر. اس طرح کی بات جو ہے وہ امام سے کہی جائے گی. تو یہ اہل بیت اس سلسلے میں اتنی سختی کیوں برت رہی ہیں؟ یہ ایک اہم ترین سوال ہے. اتنی سختی کیوں بھائی؟ اسلام کے دعوے کو فوراً پیغمبر اسلام قبول کر رہا ہے, تو شیعت کے لیے جو ہے وہ اتنی پابندی کیوں؟ عزیزہ نے گرامی یاد رکھیے کہ پابندی اس لیے ہے کہ دیکھیے دنیا کا طریقہ یہی ہے کہ پیروں کو مریدوں کے ذریعے سے سمجھا جاتا ہے, شاگردوں کو استاد کے ذریعے سے سمجھا جاتا ہے. گلی محلے میں کوئی لڑکا نالائق نکل آئے اور کوئی ایسی شرارت کر بیٹھے, بزرگ یہی پوچھتے ہیں بھائی کس کا بیٹا ہے؟ یہ کیوں پوچھتے ہیں؟ یہ عزیزہ نگرانی یہ کیوں کہا جاتا ہے؟ مریدوں کو دیکھ کے پیر کے بارے میں کیوں رائے قائم ہوتی ہے؟ آپ بھلے ہی کہہ دیجئے اس کے خلاف احتجاج کیجئے کہ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے, لیکن دنیا کے اندر تو ہو رہا ہے, یہی ہو رہا ہے. پیر مریدوں کو دیکھ کے سمجھے جاتے ہیں, جیسے مرید ہے ویسے پیر ہوں گے, جیسے شاگرد ہے ویسا ہی استاد ہوگا. یہ دنیا کا طریقہ ہے. اور عزیزہ نگرامی آپ یاد رکھیے کہ اس کی انسان جو ہے بہت بڑی سزا بھگت لیتا ہے. اولاد نالائق نکل آئے تو ماں باپ ہزار خوبیوں کے ہوتے ہوئے برے بن جاتے ہیں سماج میں, ایسا ہوتا ہے. تو عزیزہ نگرامی یہ جو اہل بیت علیہ السلام حرکت و ناکت کو شیعہ نہیں مان رہے ہیں, تو اس لیے نہیں مان رہے ہیں کہ دنیا کا طریقہ یہی ہے. تمہارا امام کون ہے, کس کے فالوور ہو, کس کے ماننے والے ہو؟ اب اگر کردار اگر غلط ہوگا تو عزیزہ نگرانی امام کے متعلق بھی یہی سوچا جائے. تو اسے کہتے ہیں نگیٹو پروپیگنڈا. اور خدا نخواستہ کسی کے خلاف جو ہے نگیٹو پروپیگنڈا ہو, عزیزہ نگرانی انسان کی جان جو ہے وہ مصیبت میں آ جاتی ہے. ایک جرم انسان نے کیا ہی نہیں ہے, شراب خانے کی طرف سے گزر رہا ہے, کسی نے گزرتے ہوئے دیکھ لیا اور سمجھ لیا کہ یہ تو شراب پی کے آ رہے ہیں, یہ وہاں گئے تھے یا کسی اور غلط جگہ کے اوپر. تو نگیٹو پروپیگنڈا بہت بری چیز ہے. میں تاریخ میں اس کی مثال پیش کروں, امیر المومنین کی شہادت ہوئی, یہ خبر جب شام پہنچی ہے تو بہت سے لوگ حیرت سے یہ پوچھ رہے تھے کہ علی سجدے کے اندر قتل کیے گئے, اس کا مطلب یہ کہ علی نماز بھی پڑھتے. عزیزہ نگرانی یہ نگیٹو پروپیگنڈا جو ہے بہت بری چیز ہے. اور پھر یاد رکھیے کہ یہ اگر آئمہ کی ذات گرامی تک محدود ہو تو شاید آئمہ جو ہے وہ بخش دے, اگر ذات تک محدود ہو. عزیزہ نگرانی یہ نگیٹو پروپیگنڈا جو ہے وہ صرف اہل بیت تک محدود نہیں رہے گا,
اہل بیت کے مسلک پہ انگلی اٹھے گی, اہل بیت کے طریقے پہ بھی انگلی اٹھے گی. لہذا اب دیکھیے پیغمبر کی سیرت ہمارے سامنے ہے, پیغمبر کے راستے میں کانٹے بھیجائے جاتے تھے, پیغمبر اسلام نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا. بھائی تم میرے راستے میں کانٹے بچھا رہے ہو تو میں بھی تمہارے راستے میں کانٹے بچھاؤں, یہ پیغمبر نے کبھی نہیں کیا. پیغمبر کے اوپر غلاظت لا کے ڈال دی جاتی ہیں نماز پڑھتے ہوئے, لیکن پیغمبر اسلام نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا. پیغمبر کی خدمت میں جسارتیں ہو رہی ہیں لیکن کبھی پیغمبر اسلام نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا. لیکن عزیزہ نگرامی جیسے ہی ایک شخص نے قرآن مجید کو کافی کہا, پیغمبر اسلام نے اپنی زندگی کا شدید ترین رد عمل ظاہر کیا. سیرت پیغمبر پڑھ جائیے آپ, آپ کو کوئی روایت ایسی نہیں ملے گی کہ پیغمبر اسلام نے جو ہے کوئی رد عمل اس طرح کا جو ہے وہ ظاہر فرمایا. لوگ بحث کر رہے ہیں, منصار نجران کئی دن تک پیغمبر اسلام سے گفتگو کرتے رہے, بحث ہوتی رہی. پیغمبر اسلام نے بھگایا کبھی انہیں؟ کوئی روایت نہیں. دیکھیے ضد ایک ایسی چیز ہے, ایک انسان جو ہے وہ آپ سے بحث کرنا شروع کرے اور ایک ہی بات کے اوپر جو ہے وہ اٹل ہو جائے کہ نہیں مغے کی بس ایک ہی ٹانگ ہوتی ہے, تو آپ یقین جانیے کہ انسان جو ہے وہ چڑ جاتا, ضد پیدا ہو جاتی ہے, غصہ قابو میں نہیں رہتا ہے, چڑچڑا ہو جاتا ہے انسان. لیکن پیغمبر اسلام ہے کہ وہ اسے مسلسل بحث پہ بحث کر رہے ہیں لیکن کبھی کوئی ناگواری کا رد عمل ظاہر نہیں فرما رہے. اور عزیزہ نگرامی یہ جیسے ہی کسی نے قرآن مجید کو کافی کہا اور پیغمبر اسلام نے اپنی زندگی کا شدید ترین رد عمل اپنی بزم سے بھگانے کے لیے جو ہے وہ اعلان فرما دیا, ہو مغنی میرے پاس سے بھاگ جاؤ. یہ کیوں؟ دیکھیں جب تک ذات پیغمبر پہ حملہ ہوتا رہا پیغمبر برداشت کرتے رہے, لیکن جب اسلام کے اوپر حملہ ہوا ہے عزیزہ نگرامی اسے پیغمبر نے برداشت نہیں کیا. اور یہی صورتحال اہل بیت کے لیے, اہل بیت نے ہر ظلم و ستم اس دنیا کے اندر سہ لیا اور کبھی جو ہے وہ اس طرح کا رد عمل جو ہے وہ ظاہر نہیں فرمایا ہے. لیکن عزیزہ نگرامی شیعہ کے اوپر حملہ ہونے لگے, اہل بیت کے مسلک کے اوپر حملہ ہونے لگے تو یہاں اہل بیت جو ہے وہ خاموش نہیں رہیں گے. لہذا ایک حدیث میں فرما دیا کہ تم اپنے گناہوں میں اضافہ مت کرو اپنے آپ کو شیعہ کہہ کے, یہ گناہ ہے کہ اگر تم شیعہ نہیں ہو تو پھر اپنے آپ کو شیعہ کہہ کے جو ہے وہ اپنے گناہوں کے اندر اضافہ نہ کرو. تو عزیزہ نگرانی یہ اہل بیت علیہ السلام جو سخت ہیں اس موضوع کے اوپر تو اس لیے سخت ہیں, ہر کس و ناقص کا شیعت کا دعویٰ کر کے اپنے آپ کو شیعہ ثابت کرنے کی کوشش کرنا یہ مسلک ہے, اہل بیت پہ حملہ ہے. اس لیے ائمہ جو ہے وہ اس طرح کی چیز فرما رہے ہیں کہ ہر کس و ناقص کو جو ہے وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو شیعوں کی کچھ علامات ہیں اور ایک دو حدیث نہیں بلکہ بیسیوں حدیثیں ہیں کہ ہمارے شیعہ کیسے ہوتے ہیں, ان کی کیا علامتیں ہیں. یعنی یہاں تک کہ علماء نے جو ہے وہ اس سلسلے میں باقاعدہ کتابیں لکھی ہیں, شیخ صدوق علیہ الرحمہ کی علامت شیعہ نام سے جو ہے وہ ترجمہ بھی ہو چکی ہے کہ جس میں وہ تمام حدیثیں جو ہے وہ جمع کی گئی ہیں کہ شیعوں کی پہچان کیا ہے, شیعوں کی علامت کیا ہے. اور جہاں تک دیکھیے علامتوں کا تعلق ہے, پہچان کا تعلق ہے, تو پہچانیں جو ہے وہ دو طرح کی پہچانیں ہیں. کچھ علامتوں کا تعلق انسان کے عقیدے سے ہے اور کچھ علامتوں کا تعلق جو ہے وہ عمل سے. اب دیکھیے یہ مفصل گفتگو ہے کہ ایک ایک عقیدے کے سلسلے میں جو ہے وہ بیان کیا جائے کہ مثلا امامت کے متعلق جو ہے وہ شیعت کا کیا تصور ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ دوسری
جو بنیادی چیزیں ہیں شیعت کے متعلق عقائد کے سلسلے میں ان کی کیا حیثیت ہے. مثلا بدع کسے کہتے ہیں, مثلا معراج جسمانی کے لیے جو ہے وہ اہل بیت علیہ السلام نے فرمایا کہ جو معراج جسمانی کا قائل نہ ہو وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے. تو ایک مفصل موضوع ہے اور ظاہر ہے کہ یہ آخری مجلس ہے, اس مجلس کے بعد جو ہے وہ مجھے آپ سے رخصت ہونا ہے, لہذا پوری تفصیل جو ہے میں آپ حضرات کی خدمت میں تو عرض نہیں کر سکتا. دیکھیے عمل کے متعلق گفتگو جو ہے وہ خاص طور کے اوپر ہونی چاہیے. اور دیکھیے بہرحال میں عرض کر ہی دیا میں نے کہ باقاعدہ علماء اسلام نے جو ہے وہ کتابیں لکھی ہیں, مجھے نہیں معلوم اس کتاب کا ترجمہ جو ہے گجراتی میں ہو چکا ہے یا نہیں ہوا ہے. علامات شیعہ نام سے شیخ صدوق علیہ الرحمت کتاب, تو جس میں احادیث جو ہے وہ جمع کی گئی ہیں کہ کون ہمارا شیعہ ہے, وہ ساری حدیثیں جو ہے وہ ایک جگہ کے اوپر شیخ صدوق علیہ الرحمت نے جو ہے وہ جمع کر دی. تو عمل عزیزہ نگرانی ایک چیز یاد رکھیے کہ دنیا کے اندر انسان عمل ہی سے پہچانا جاتا ہے. اگر کسی کی صرف باتوں سے اگر سمجھنے کی کوشش کی جائے تو عزیزہ نگرانی آج کی دنیا کے اندر باتوں سے انسان سمجھ میں نہیں آتا, اور کسی عام انسان کو سمجھ لیجئے تو سمجھ لیجئے خصوصیت کے ساتھ وہ افراد کہ جو اپنے اغراض و مقاصد اور اپنی شخصیتوں کے اوپر ملمہ چڑھائے رہتے ہیں وہ باتوں سے سمجھ میں نہیں آئیں گے. سیاست داں, اگر کوئی کسی راجنیتا کو کسی سیاست داں کو صرف اس کی باتوں سے کوئی سمجھنا چاہے تو عزیزہ نے کہا باتوں سے نہیں سمجھ میں آئے گا, وہ سمجھ میں کیسے آئے گا؟ وہ سمجھ میں ایسے آئے گا کہ اس نے اب تک کیا کیا ہے, یعنی اس کا عمل کیسا ہے, اس کے اعمال کا نتیجہ کیا ہے. تو انسان کے اندر دنیا کے اندر جو ہے انسان جو ہے وہ عمل ہی سے پہچانا جاتا ہے. اور ٹھیک ہے آپ ایک مسلمان کو اس کے حلیے سے اس کے طور و طریقے سے آپ پہچان لیجئے, لیکن عزیزہ نے کہا منافق کو کیسے پہچانیں گے؟ منافق جو اپنے دین کے اوپر جو ہے وہ ملمہ چڑھائے ہوئے ہے, اسلام کا لبادہ اوڑھے ہوئے ہے, اسے کیسے پہچانیں گے؟ لہذا منافقین کی بھی جو ہے وہ علامتیں بیان کی گئی ہیں کہ جو جھوٹ بولے, وعدہ خلافی کرے, جس کا مسجد میں دل نہ لگتا ہو, یہ ساری علامتیں جو ہے منافقین کے لیے بیان ہوئی ہیں اور حدیث میں موجود ہے. یہ تمہارا کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ علامت یعنی اعمال ہی سے انسان سمجھا جاتا ہے. انسان جو ہے وہ اعمال ہی سے اپنے جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے, اور شیعہ بھی جو ہے وہ اپنے عمل ہی سے سمجھی جائے گی. کون شیعہ ہے اور کون شیعہ نہیں ہے, لیکن میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ واقعی ایک پوری تفصیل ہے اس سلسلے میں. بندے نے پورا اشرہ جو ہے وہ اس بار جو ہے وہ پڑھا تھا دہلی میں, تو بہرحال دیکھیے سارے مطالب جو ہے وہ میں پہلے ہی عرض کر چکا ہوں کہ نہیں پیش کیے جا سکتے, اور میں نے آپ کو کتاب کا حوالہ دے دیا, اس کتاب کو آپ پڑھ لیجئے, اس میں ساری علامتیں شیعوں کی جو ہے وہ بیان کی گئی ہیں کہ شیعہ ہوتے کیسے ہیں. کچھ علامتیں تو یہ بیان کی گئی ہیں کہ شیعہ کیسے ہوتے ہیں, اور کچھ علامتیں کچھ حدیثوں میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ شیعوں کے اندر کون سی علامتیں نہیں پائی جاتی, کون ہمارے شیعہ نہیں ہے, یہ بھی بیان کیا گیا. ایک شخص جو ہے کچھ لوگ جو ہے وہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام, امام کے پاس پہنچے اور امام سے کہنے لگے کہ مولا فلا جگہ سے اوپر آپ کے شیعہ بہت ہیں. تو امام نے کہا برا ان کے حالات بیان کرو. تو اب انہوں نے جو ہے وہ حالات بیان کرنے شروع کیے. حالات بیان کرتے کرتے جب بہت تعریف انہوں نے کر لی تو امام نے فوراً رکا, اسے کہا کہ ذرا رکو, یہ بتاؤ کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ میل محبت کے ساتھ رہتے ہیں یا نہیں.
تو کہا کہ حضور بس اسی چیز کی کمی ہے. ویسے ہر چیز ہے, نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں, حج کے اوپر بھی جاتے ہیں, خمس و زکات بھی نکال رہے ہیں, لیکن آپس میں تھوڑی بہت رنجشیں اختلافات وہ بھرتے ہی رہتے ہیں. تو امام نے غضبناک لہجے میں ان سے کہا, خبردار, جا کے ان لوگوں سے کہہ دینا کہ وہ ہمارے شیعہ نہیں ہیں. اسے کہہ دینا کہ ہمارے شیعہ نہیں ہیں. تو عزیزہ نگرہ بھی کچھ حدیثیں ایسی بھی ہیں کہ جن کے اندر بتایا گیا کہ وہ ہمارا شیعہ ہی نہیں ہے. تو حدیث بہت سی ہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں, امام فرماتے ہیں کہ شیعوں کو, ہمارے شیعوں کو اگر پہچاننا ہے تو نماز کے وقت پہچانو. یعنی شیعوں کا اللہ سے کیا رابطہ ہے, اللہ سے ان کا رشتہ کیا ہے, یہ جو ہے وہ شیعت کو پہچان. شیعت کی پہچان جو ہے امام کے نزدیک یہ ہے, یہ نماز کے وقت پہچان ہے. اور جزا نگرامی اہل بیت علیہ السلام نے خود نماز کے سلسلے میں, وقت نماز آتا تھا, اہل بیت علیہ السلام کا چہرہ جو ہے وہ متغیر ہو جاتا. دنیا کے تمام معاملات کو بھولنے کے بعد عزیزا نگرامی نماز کی طرف متوجہ ہوتے. دنیا کو بھولنے کے بعد, دنیا کو درکنار کرنے کے بعد, اور یہی اہل بیت علیہ السلام نے نماز کی پہچان بتائی شیعوں کی. اگر شیعہ ہمارے شیعہ ہیں تو جس طرح سے ہماری زندگیوں کے اندر نماز کا اہتمام ہے, اسی ان کی زندگی میں بھی ہونا چاہیے. ہمارا یہ موضوع جو ہے وہ آپ کے سامنے بالکل واضح ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی زندگی میں نماز کتنی اہم تھی. اب اسے طول دینا اور تفصیل دینے کی میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت نہیں ہے. امام دوسری پہچان بتاتے ہیں. پہلی پہچان تو یہی کہ اوقات نماز کے اندر پہچانو, دوسرے اس وقت پہچانو جب وہ مال دنیا خرچ کر رہے ہوں. کس چیز میں خرچ ہو رہا ہے یہ عزیزہ نگرامی؟ مال دنیا جو آپ کو دیا گیا ہے, خداوند عالم نے آپ کو عطا فرمایا ہے, یہ آپ کی مرضی کے اوپر نہیں ہے کہ چاہے جس طرح سے صرف کر دیجیے. اسراف کرنے والوں کو قرآن مجید جو ہے وہ شیطان کا بھائی کہتا ہے. یہ اخوان الشیاطین ہیں, تزویر کرنے والے. اور فضول خرچی سے بھی جو ہے وہ روکا گیا, ویسے بھی اور کنجوسی سے بھی روکا گیا, بخل سے بھی. ایک میانہ اور ایک درمیانی راستہ جو ہے وہ شیعہ اپناتی ہیں. کس مد میں کتنا خرچ کرنا چاہیے, یہ پیش نظر رہتا. تو یہ دوسری پہچان کہ شیعہ جس وقت خرچ کر رہا ہے مال دنیا تو وہ کس طرح سے خرچ کر رہا ہے, یہ شیعت کی پہچان. دیکھیے یہ میری فرمائشیں نہیں ہیں, میرے جو ہے وہ میری رائے نہیں ہے, یہ حدیث میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. تیسری علامت یہ ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مالی تعاون کرتے ہیں یا نہیں, اس موقع کے اوپر دیکھو. آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مالی تعاون, یہ شیعت کی پہچان ہے. تو عزیزہ نگرانی واقعاً شیعت کی یہی پہچان ہے کہ نماز کو ان کی زندگی کے اندر کیا مقام حاصل ہے, خداوند عالم سے ان کا رشتہ کیسا ہے. اور عزیزہ نگرامی میں کہتا ہوں کہ اگر یقین نہ ہو تو سرزمین کربلا کے اوپر چلیے.
شہدائے کربلا کی زندگی کے اندر نماز کتنی اہم ہے. عزیزان گرامی, ہمیں اس طرح کا واقعہ جو ہے اس کربلا کی سرزمین کے علاوہ جو ہے وہ کسی دوسری جگہ کے اوپر نہیں ملتا کہ اصحاب امام حسین آ کے مولا سے کہہ رہے ہیں کہ مولانا وقت نماز آ گیا. یہ نماز کی اہمیت ہے. اور امام کے دو صحابی بغیر کسی شائبہ مجاز کے عزیزہ نگرانی وہ آئے کہ جنہوں نے حسین کی نماز کی خاطر اپنی قربانی دے دی. تو یہ نماز عزیزہ نگرانی واقعا ایک عظیم شائبہ. نماز مومن کے لیے معراج ہے, حدیث ہے. نماز مومن کی معراج ہے, مومن کو معراج عطا کی ہے. اب ظاہری نگاہ سے دیکھنے والا انسان تو یہ دیکھتا ہے کہ مصلی کے اوپر کھڑا ہوا تھا اور مصلی ہی پہ اس نے نماز تمام کر دی. یہ کہاں گیا, کہاں معراج کی اس نے؟ عزیزہ نگرامی معراج کی ہے اس نے, اس کے ایمان نے معراج کی ہے, اس کی شرافت نے معراج کی ہے, اس کی انسانیت نے معراج کی ہے. جسم بھلے ہی یہی رہ گیا لیکن انسانیت اور ایمان جو ہے اس نے معراج کیا. تو نماز مومنین کو معراج عطا کرتی ہے. اور عزیزہ نگرامی حسین وہ ہیں کہ جس نے نماز کو معراج عطا کیا. عزیزہ نگرامی سرزمین کربلا کی نماز بھی یادگار نماز ہے. اسے صبح عاشور ہی امام حسین نے نماز کو کس طرح سے بلند کیا ہے. عزیزہ نگرامی سب سے پہلا حکم جو روز عاشورا امام نے جاری فرمایا ہے وہ یہ کہ روزانہ کے مؤذن کو بدل کے عزیزہ نگرامی جناب علی اکبر کو حکم دیتے ہیں کہ جاؤ بیٹا تم گلدستہ اذان پہ پہنچ کے اذان دو. برادر کیوں یہ مولانا نے یہ حکم کیوں دیا ہے؟ دیکھیں یہ مولانا نے حکم جو ہے وہ اس لیے بھی دیا ہے کہ یہ واقعہ کربلا جو ہے وہ بھلایا نہیں جا سکے گا. میرے علی اکبر کی شہادت بھلائی نہیں جا سکے گی, لہذا جب جب علی اکبر کی شہادت کا ذکر آئے تو نماز کا ذکر آئے. حسین یہ چاہتے ہیں, اس لیے حسین نے علی اکبر کو اذان کا حکم دیا. اور عزیزہ نگرانی اس کی دوسری وجہ بھی ہے, دوسرا سبب بھی ہے. اس کا دوسرا سبب یہ ہے کہ حسین جب اس دنیا کے اندر آئے تھے تو سب سے پہلی اذان پیغمبر کی آواز میں سنی تھی. اب پیغمبر نہیں ہے تو شبیہ پیغمبر کو حکم دیتے ہیں کہ جاؤ بیٹا تم گلدستہ اذان پہ اذان دو. اور عزیزہ نگرانی سرزمین کربلا کے اوپر حسین نے صبح کی نماز بڑے اطمینان کے ساتھ پڑھی, اور پھر اس کے بعد جب ظہر کی نماز کا موقع آیا تو عزادارو حسین نے نماز کا ایسے تمام کیا ہے کہ تیر باران ہو رہا تھا, تیر چل رہے تھے اور نہ حسین کی نماز جاری تھی. اور عزادار حسین نے عصر کی نماز کس طرح سے ادا کی ہے؟ عزادار حسین عصر کی نماز اس طرح سے ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ عزادارو اب حسین تیروں پہ تیر کھا چکے, زخموں پہ زخم کھا چکے. عزادارو یہ تھے حسین کی نماز. اب اسیران کربلا کی نماز کو آپ تصور فرمائیے, ایک رسن میں بیویوں کے سر بندھے ہوئے ہیں, بیویوں کے شانوں میں رسن بندھی ہوئی ہے. عزادارو یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ زینب نے قیام آسانی سے کر لیا ہوگا, لیکن اے بیوی آپ نے رکوع کیسے انجام دیے, آپ نے سجدے کیسے انجام دیے. اور اے عبادت کرنے والوں کے سید و سردار, اے امام آپ یہ بتائیے, گلے میں خاردار توق ہے, ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں ہیں,
پیروں میں بیڑیاں ہیں مولا آپ نے رکوع کیسے کیا کیا سجدے میں طوق نے اذیت نہ پہنچائی ہوگی لیکن رضادارو اسی نماز کو اب جناب زینب اور معراج عطا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے شام غریبہ کے سناٹے میں جب شہداء اپنی شہادتیں پیش کر چکے خیام حسینی میں آگ لگ چکی عزادار زینب نماز شب کے لیے کھڑی ہوئی ہے عزادار واقعا جس مقام پہ جناب زینب نے نماز کو لا کے کھڑا کر دیا ہے عزادار ہم تصور نہیں کر سکتے پر الہ تجھ واسطہ محمد و آل محمد تعلیمات کے اہل بیت اور قرآن پہ چلنے کی توفیق عطا فرما پر الہ ہمیں اہل بیت کا سچا شیعہ قرار دیا وہ توفیق عطا فرما کہ جو اہل بیت نے اپنے شیعوں میں دیکھنی چاہیے پر الہ ان برائیوں سے ہمیں دور فرما جن سے اہل بیت ہمیں دور رکھنا چاہیے پر الہ ہمیں اس وقت تک نہ اٹھانا جب تک کہ اہل بیت ہم سے راضی نہ ہو جائے بر الہ مومنین و مسلمین جہاں کہیں ہوں جن زحمتوں اور پریشانیوں کے اندر مبتلا بر الہ ان کی زحمتوں اور پریشانیوں کو دور خصوصیت کے ساتھ مومنین و مسلمین فلسطین مومنین یمن مومنین بحرین اور جہاں جہاں شیعہ پریشان کیے جا رہے ہیں بر الہ ان کی مدد فرما جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عنایت فرما جو مقروض ہیں انہوں ان کے قرض سے نجات دی بار الہ جو روزگار کے سلسلے میں پریشان ہوں ان کو روزگار میں بہترین عنایت فرما علماء اعلام کے سائے کو ہمارے سروں کے اوپر باقی رکھ پرچم اسلام کو سربلندی عنایت فرما امام کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے اصحاب و انصار شامل کر